अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, नहम जमात उर्दू के लेक्चर में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम शहदाए पेशावर जो कि अमजद इस्लाम अमजद की लिखी हुई नज़्म है उसकी तशरीह और अहम नकात को समझेंगे। आइए ज़रा बोर्ड की तरफ चलते हैं। तो मैंने आपके सामने शेर नंबर 1 लिखा है। तुम जिंदा हो जब तक दुनिया बाकी है, तुम जिंदा हो, तुम जिंदा हो, ऐ मेरे वतन के शहजादो तुम जिंदा हो, खुशबू के रूप में ऐ फूलो तुम जिंदा हो। तो अजीज़ तलबा व तालिबात, जैसे कि इम्तिहानी नुक्ता नज़र से आप पहले इसको समझ लीजिए कि आप सबसे पहले नज़म का उन्वान तहरीर करते हैं, फिर शायर का नाम लिखते हैं। तो ये एक इब्तदाई 4-5 ऐसी सुतूर मैंने लिखी हैं कि इसके हवाले से कोई भी आपको शेर आ जाए तो आप ये उसमें लिख सकते हैं। अमजद इस्लाम अमजद ने 16 दिसंबर 2014 को पेशावर आर्मी पब्लिक स्कूल में जो दहशत गर्दी का सानहा पेश आया उसकी याद में ये नज़म तहरीर की है, जिसके अंदर तकरीबन 140 बच्चों ने शहादत पेश की थी और नोश फरमाई थी। तो सबसे पहली बात, उन्होंने इसके अंदर उन सारे शहदा को खिराज तहसीन पेश किया है और कहा है कि जब तक दुनिया बाकी है, यानी ये दुनिया बहैसियत मुसलमान हमारा ईमान है कि एक वक्त के बाद, एक मुद्दत के बाद अल्लाह ताला के हुक्म से इस दुनिया ये ख़त्म हो जाएगी और इसकी जगह एक नया निज़ाम आकर इसका हिस्सा ले लेगा और वो आखिरत है। तो जब तक दुनिया कायम है तुम जिंदा हो, जब तक दुनिया रहेगी तुम्हारा नाम रहेगा। और उसके बाद वो कहते हैं कि ऐ मेरे वतन के शहजादों, यानी शहजादे हमारे यहाँ वो बच्चे हैं जिनको हम कहते हैं बादशाहों की औलाद, वो शहजादे। तो यहाँ पर उन्होंने इस दुनिया में भी उनको शहजादे कहा और आखिरत के भी। खुशबू के रूप में या फूलो तुम जिंदा हो, यहाँ पर उन्होंने फूलों को, यानी उनसे उसकी खुशबू और उसकी नाजुकी, आप यहाँ समझे तमसील के तौर पर, या एक इस्तिलाह इल्मुल बयान के अंदर इस्तेमाल होती है, इस्तिआरा के तौर पर इस्तेमाल किया है। यानी खुशबू की सूरत में और फूलों की तरह तुम जिंदा हो। जिस तरह फूल है और फूलों के अंदर खुशबू है, इसी तरह तुम अब इस दुनिया का जो खूबसूरत एक बाग है उसमें तुम फूल और कलियों की सूरत में हमारे यहाँ भी और अल्लाह के यहाँ भी तुम जिंदा हो। और नीचे सूरतुल बाकरा का मैंने एक हवाला जाती रेफरेंस दिया है, इसको आप किसी भी शेर के अंदर लिख सकते हैं। ये सूरतुल बाकरा का दूसरे सिपारे का दूसरा रुकू है कि तुम उन्हें मुर्दा ना कहो, शहीद जिंदा हैं, तुम उन्हें मुर्दा ना कहो, वो जिंदा हैं और उन्हें रिस्क दिया जाता है और तुम्हें उनकी ज़िंदगी का शऊर भी नहीं है। शेर नंबर 2 में वो कहते हैं कि हर माँ की पुरनम आंखों में, हर बाप के टूटे ख्वाबों में, हर बहन की उलझी सांसों में, हर भाई की बिखरी यादों में तुम जिंदा हो, तुम जिंदा हो। उसी तरह वो तारुफ आप लिखेंगे एक बुनियादी सा और उसके बाद आप बताएंगे कि तुम माँओं की आंखों को नम कर गए और उसकी नम आंखों के अंदर जो आंसू मौजूद हैं तुम उनकी सूरत में मौजूद हो। तुम्हारी याद में माँओं की आंखें भीग गई हैं। हर बाप अपनी औलाद को जवान होता देखता है और उनको तरक्की पाता देखना चाहता है, उनको शादीशुदा और बाल बच्चों वाला, अपने घर बार वाला देखना चाहता है। वो उसकी ख्वाब जो थे वो उसके दिल में ही रह गए, उसके अरमान उसके दिल के अंदर ही दफन हो गए। वो बहनें जो बड़ी बहनें अपने भाइयों के साथ खेलती हैं और कहा जाता है कि इंसान जो है वो अपने बड़े बहन भाइयों की
اولاد کی طرح ہوتا ہے، وہ ان کو ہنستا کھیلتا دیکھنا چاہتے ہیں، وہ ان کے ساتھ دل لگی کرتے ہیں، وہ ان کے ساتھ مل کر شرارتیں کرتے ہیں، اور وہ ان سے چھوٹی چھوٹی باتوں پر پیار بھرے انداز میں ناراضی کا بھی سمجھانے کا انداز کرتے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اب وہ شرارتیں اور پیار بھری باتیں اور ایک دوسرے کا خیال اور وہ ناراض ہونا اور پھر ایک دوسرے کو منانا اب وہ بس بہن کی یادوں میں الجھ کر رہ گیا ہے۔ وہ بھائی جو مان ہوتے ہیں، وہ جو انسان کی کمر کو مضبوط کرتے ہیں، اب ان کی تم بکھری ہوئی یادوں میں ہی موجود ہو اور تم اپنے اللہ کے ہاں زندہ ہو، لیکن یاد رکھو تم ہماری دعاؤں میں، تم ہماری یادوں میں زندہ ہو۔ شعر نمبر 3، ہم تم کو بھول نہیں سکتے، یہ یاد ہی اب تو جیون ہے۔ جیون یعنی زندگی کا سہارا ہے۔ اب تم ہماری زندگی کا ایک اہم حصہ ہو اور تم ہی ہماری یہ زندگی ہو۔ ہر دل میں تمہاری خوشبو ہے، ہر آنکھ تمہارا مسکن ہے۔ تم زندہ ہو، تم زندہ ہو۔ اے شہیدو، ہم کبھی تمہیں بھول نہیں سکتے، اب تم ہماری یادوں میں ہماری زندگی کا حصہ بن چکے ہو۔ تمہاری یادیں انمول ہیں، تمہاری باتیں انمول ہیں۔ اب ہمارے لیے زندگی کی حرارت ہو تم، یعنی شہید جو ہیں وہ اپنے لہو کے ذریعے اپنے چمن کو سینچتے ہیں۔ ہر آنکھ تمہاری شہادت پر پرنم ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بچوں کو کہا کہ بچے تو اللہ کے باغ کے پھول ہوتے ہیں اور تم یقیناً اللہ کی جنتوں کے اندر پھولوں کی طرح مہک رہے ہوگے۔ جن کو بھی شہادت مل جائے وہ لوگ امر ہو جاتے ہیں، یادوں کے چمن میں کھلتے ہیں، خوشبو کا سفر ہو جاتے ہیں۔ سب سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ شہید کبھی مرتے نہیں ہیں، وہ یادوں کے سفر میں خوشبو کی طرح بکھر جاتے ہیں۔ اور یہاں پر اسلام امجد یہ کہتے ہیں کہ تم نے حضرت امام حسین کی یاد کو زندہ کر دیا ہے، جو ظالم کے آگے جھکے نہیں بلکہ ڈٹ گئے، حتیٰ کہ پوری آل قربان ہو گئی اور یقیناً وہ اپنے اصل مقصد کے اندر کامیاب ہو گئے اور اللہ کے ہاں اس کی جنتوں کے مہمان ہو گئے۔ تم نے بھی دشمن کے سامنے ڈٹ کر یہ طے کر دیا کہ شہید مردہ نہیں بلکہ زندہ ہے۔ قلم کی نوک پہ نکتہ ہے کوئی، جو سچ ہے وہ بھلا جھکتا ہے کوئی۔ تم ایک شمع کی صورت اختیار کر گئے ہو جو راستہ دکھا رہے ہو آنے والی نسلوں کو، اور یہ بتا رہے ہو کہ شہید اصل میں امر ہو گئے ہیں، تم ہمیں بھلا نہیں سکتے ہو۔ کل تھے بس اپنے گھر کے واسی تم، اب ہر ایک گھر میں بستے ہو، تم زندہ ہو۔ اے میرے وطن کے شہزادو تم زندہ ہو، خوشبو کے روپ میں یا پھولو تم زندہ ہو، جب تک دنیا باقی ہے تم زندہ ہو، تم زندہ ہو۔ یہاں پر اسلام امجد کہتے ہیں کہ شہید ہونے سے پہلے تم صرف اپنے گھر کے اندر بستے تھے، تم بس اس گھر کے باسی تھے، لیکن شہید ہونے کے بعد اور امر ہونے کے بعد اب تم ہر گھر میں بستے ہو، یادوں کی صورت میں، دعاؤں کی صورت میں تم موجود ہو۔ اور یہاں کہا گیا ہے کہ جو راہ خدا میں تم نے شہادت کا رتبہ پایا ہے، یہ سب سے اعلیٰ رتبہ ہے، یعنی انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین، تم نے شہادت کے مرتبے کو پایا ہے۔ جب تک دنیا قائم رہے گی تم زندہ بھی ہو اور امر بھی ہو۔ ہر گل میں، ہر کلی میں، ہر غنچے میں، چمن میں تم زندہ ہو، اور یہ پیغام دے رہا ہے تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ اور امر ہو۔ عزیز طلبہ و طالبات، شہدائے پشاور کے لیے ایک نظم اسلام امجد کی لکھی گئی، اس ویڈیو کے اندر ہم نے اس کے تشریح کے اہم نکات کو سمجھا۔ اس سے پہلے آپ مشکل الفاظ کے معنی کو سمجھ سکے، پھر اس کے مرکزی خیال اور خلاصے کو سمجھ سکے۔ یہاں پر یہ مکمل ہو جاتی ہے
کیونکہ اس کی کتاب کی کوئی مشق موجود نہیں ہے، تو یہاں پر شہدائے پشاور کی جو نظم کا سلسلہ ہے وہ ہمارا مکمل ہوتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، آپ سے اگلی ویڈیو کے اندر ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔